سيدنا وشفينا وحبيبنا وقريبنا ونبينا ومولانا محمد مبارك وسلم صلوا عليه صلاة وسلاما عليك يا رسول الله يا حبيب الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللہ پاک ان کی ساؤنڈ میں برکت عطا فرمائے. ماشاءاللہ بہت اچھا بول رہا ہے. ایک بار میں چل کے کہیں سبحان اللہ کہ ہو جائے کرم کی ایک نظر, ہو جائے کرم کی ایک نظر, اب رات گزرنے والی ہے, اب رات گزرنے والی ہے, ہو جائے کرم کی ایک نظر, ہو جائے کرم کی ایک نظر, ہو جائے کرم کی ایک نظر, اب رات گزرنے والی ہے, اب رات گزرنے والی ہے, ہو جائے کرم کی ایک نظر, ہو جائے کرم کی ایک نظر, اب رات گزرنے والی ہے. آقا اس محفل میں, اس محفل پہ ہو جائے کرم, اب رات گزرنے والی ہے, اب رات گزرنے والی ہے. لمیات نظیر و کفی نظر مثلے تو نشد پیدا جانا, جگرانج کو تاج تو رے سر سو ہے, تجھ کو شہید و سرا جانا. اور مچل کے کہیں یا رسول اللہ, اتنی محنت کر رہا ہوں, تھوڑا سا بول سکتے ہیں, مچل کے کہیں سبحان اللہ. ہیلو ہیلو, لاؤ اس سے پڑھ لیں. تم ہو جائے کرم کی ایک نظر, اب رات گزرنے والی ہے, اب رات گزرنے والی ہے, اب رات گزرنے والی ہے, اب رات گزرنے, اب رات گزرنے والی ہے. لمیات نظیر و کفی نظر مثلے تو نشد پیدا جانا, جگرانج کو تاج تو رے سر سو ہے, تجھ کو شہید و سرا جانا. البحر و علا والموج تغا, من بے کس طوفا ہوں شربا, مجدھار میں ہوں بگڑی ہے ہوا, موری نیا پار لگا جانا. انفی انفی انسو خسخا گادم ہے گے سوے پاکے عبر کرا, برسن ہارے رم جم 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 برسن ہار رم جم رم جم. دو بوند ادھر بھی گرا جانا, دو بوند ادھر بھی گرا جانا, بس خامہ خواہ نوائے رضا, بس خامہ خام نوائے رضا. نہ یہ طرز میری, نہ یہ رنگ میرا, نہ یہ طرز میری, نہ یہ رنگ میرا, دے ارشاد احبا, ارشاد احبا, ناطق تھا ناچار سے راہ بڑا جانا, اب رات گزرنے والی ہے, اب رات گزرنے ہے, اب رات گزرنے والی ہے, اب رات گزرنے والی ہے. سب سے اعلی و اعلی ہمارا نبی, سب سے بالا و اعلی ہمارا نبی, اپنے مولا کا پیارا, اپنے مولا کا پیارا, دونوں عالم کا دولا, دونوں عالم کا دولا,
हमारा नबी सबसे आला व औला हमारा नबी सबसे बाला व आला हमारा नबी अपने मोहल्ला का प्यारा हमारा नबी दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी कौन देता है देने को मुंह चाहिए देने वाला है सच्चा हमारा नबी क्या खबर कितने ताने खिले चुप गए पर न छूपे न छूपा हमारा नबी अंबिया में हबीब खुदा कौन है आप हैं या नबी दूसरा कौन है अर्श आजम पे पहुंचे तो रब ने कहा अब जाओ तुम्हें रोकता कौन है मांगता इसलिए हूँ के मांगता इसलिए हूँ के मुख्तार हो अरे वरना मोहताज से मांगता कौन है वरना मोहताज से मांगता कौन है अब रात गुजरने वाली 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 है हो जाए करम की एक नजर हो जाए करम की एक नजर अब रात गुजरने वाली है अब रात गुजरने वाली है आका इस महफिल पे इस महफिल पे हो जाए करम अब रात गुजरने वाली है अब रात गुजरने वाली है अब रात गुजरने वाली है अब रात गुजरने वाली